जेनेटिक हेयर लॉस का मतलब क्या है? जेनेटिक हेयर लॉस मोस्टली मर्दों में देखा जाता है। जेनेटिक हेयर लॉस का मतलब है कि आपकी जीन्स में ये जेनेटिक हेयर लॉस एक ख़ास पैटर्न से स्टार्ट होता है। आपकी हेयर लाइन रिसीड करना शुरू करेगी या आपके टेम्पल्स थिन आउट होना शुरू हो जाएंगे या आपका क्राउन एरिया। ट्रीटमेंट में सबसे पहले जो अभी तक साइंटिफिकली प्रूवन दो चीज़ें सामने हैं। फीमेल्स में जेनेटिक हेयर लॉस को हम बोलते हैं फीमेल पैटर्न बाल्डनेस, जिसमें कि हम हार्मोनल इवैल्यूएशन ज़रूर। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम डॉक्टर महविश हसन है और आप देख रहे हैं QAS हेल्थ। आज हम बात करेंगे एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका पे, जिसको हम जेनेटिक हेयर लॉस भी बोलते हैं। ये मेल्स और फीमेल्स दोनों का ही मसला है। जेनेटिक हेयर लॉस का मतलब क्या है? जेनेटिक हेयर लॉस मोस्टली मर्दों में देखा जाता है। जेनेटिक हेयर लॉस का मतलब है कि आपकी जीन्स में ये तब्दीली आई है कि जिस पे आपके जो बाल हैं वो प्रोग्राम्ड हैं टू फॉल ऑफ। अब इसमें ये होता है कि फ्रंट के बाल, सेंटर के बाल, साइड्स के बाल, ये मोस्टली हेयर लाइन आपकी रिसीड होना शुरू होती है। सबसे पहले कुछ लोगों का क्राउन एरिया जो है वो थिन होना शुरू होता है। हेयर थिनिंग स्टार्ट हो जाती है, पेशेंट को पता चल जाता है कि 2 साल पहले जो बालों की सिचुएशन थी वो अब नहीं है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो इलाज बहुत देर में स्टार्ट कराते हैं। तो आज ये टॉपिक डिस्कस करने का मकसद यही है कि अगर एलोपेशिया एंड्रोजेनेटिका का इलाज टाइम से स्टार्ट कर दिया जाए तो कदरे हद तक हेयर ट्रांसप्लांट से बचा जा सकता है। आप अपने बालों को मेंटेन कर सकते हैं, आप अपनी फ़िज़िकल लुक को एंजॉय कर सकते हैं बहुत देर तक, लेकिन उसके लिए अपने डर्मेटोलॉजिस्ट से फॉलो अप करना, उनकी ओपिनियन को, उनकी मेडिकेशंस को, उनकी प्रिस्क्रिप्शन को फॉलो करना स्ट्रिक्टली, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम समझते हैं कि हमारे बालों को किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, तो बाल भी बॉडी का एक हिस्सा है जिनको मल्टीविटामिन्स की ज़रूरत है, जिनको हेयर स्प्रे की ज़रूरत पड़ती है जब वो थिन आउट होना शुरू हो गए, जो कि एक दवाई की सूरत में हम जो है वो लगा सकते हैं। तो बाल गिरना बहुत ज़्यादा आजकल मर्दों में और ख़वातीन में देखा जा रहा है। ख़वातीन में बहुत ज़्यादा हार्मोनल इश्यूज़ आते हैं जिसकी वजह से वो एक एडिड फैक्टर बन जाता है, लेकिन मोस्टली जब हमारे पास पेशेंट आता है तो हम उनका विटामिन डी, आयरन, थायराइड चेक कराते हैं कि क्या ये वजूहात तो नहीं है जिसकी वजह से पेशेंट के बाल गिर रहे हैं। जेनेटिक हेयर लॉस एक ख़ास पैटर्न से स्टार्ट होता है। आपकी हेयर लाइन रिसीड करना शुरू करेगी या आपके टेम्पल्स थिन आउट होना शुरू हो जाएंगे या आपका क्राउन एरिया या फ्रंट सेंटर स्कैल्प आपका थिन आउट होना शुरू होता है। कभी भी आपने देखा नहीं होगा कि कोई मर्द या औरत सर के पिछले हिस्से से बाल्ड होना शुरू हो जाएं। इसकी रीज़न ये है कि आपके जो बाल फ्रंट से गिरते हैं, अल्लाह ताला ने वहाँ पे वो रिसेप्टर्स रखे हैं जिनमें आपका अपना हार्मोन एक्ट करता है और उनको गिरने पे जो है वो मजबूर कर देता है। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे ट्रीटमेंट की। तो ट्रीटमेंट में सबसे पहले जो अभी तक साइंटिफिकली प्रूवन दो चीज़ें सामने हैं और उसके बाद और चीज़ें पाइपलाइन में हैं, लेकिन अभी मैं उनका नाम इसलिए नहीं लूँगी कि वो बहुत ज़्यादा रूटीन में प्रैक्टिस अभी नहीं की जा रही। तो सबसे पहले मैं नाम लूँगी 5% माइनॉक्सिडिल का, जो हेयर स्प्रे की फॉर्म में पेशेंट को हम देते हैं लगाने के लिए। साथ हम फिनेस्ट्राइड की टैबलेट दे सकते हैं, जो कि हर पेशेंट पे वेरी करता है। किसी पेशेंट को हमने देनी है, किसी को नहीं देनी, वो डिपेंड करता है कि उसका किस हद तक हेयर फॉल हो चुका है। साथ हम विटामिन डी, आयरन पे नज़र रखते हैं, अगर वो कम है उनको हम सप्लीमेंट्स के तौर पे पूरा करते हैं। बायोटिन खाने के लिए टैबलेट देते हैं, विच इज़ अगेन सप्लीमेंट जो कि बालों को हेल्दी रखता है, स्ट्रेंथन करता है। बायोटिन के सीरम्स भी आ गए हैं, अगर कोई पेशेंट टैबलेट नहीं खाना चाह रहा तो वो सीरम के तौर पे भी उसको लगा सकता है। तो अब इस दवाई के सिलसिले में तो काफ़ी ज़्यादा एडवांसमेंट आ चुकी है। उसके साथ साथ PRP ट्रीटमेंट, जिसे हम प्लेटलेट रिच प्लाज्मा थेरेपी बोलते हैं, उसका मैं ज़रूर ज़िक्र करूँगी बिकॉज़ उसका सबसे पहला जो फ़ायदा है वो ये कि उसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि वो आप ही की ब्लड से एक सैंपल लिया जाता है ब्लड का, जिसको हम प्रोसेस करते हैं इन अ सेंट्रीफ्यूज मशीन और प्लेटलेट्स अलग करके उसको एक ख़ास किट में कैल्शियम क्लोराइड एक्टिवेटर के साथ एक्टिवेट करके
ہم اس کو جو ہے وہ انجیکٹ کر دیتے ہیں اسکیلپ میں جہاں جہاں ہیئر فال ہو رہا تھا. اب پیشنٹس پوچھتے ہیں کہ آپ پی آر پی کرانا ضروری ہے یا پی آر پی کے ہم کچھ عرصے کے بعد اگر کرا لیں ابھی. تو یہ ہر پیشنٹ پہ جو ہے وہ ڈفرینٹلی پرسکرائب کیا جاتا ہے, بیکاز پی آر پی کا فائدہ تبھی ہے جب آپ کے ہیئر تھننگ اسٹارٹ ہوئی ہے اور ہم آپ کے ہیئر فالکلز جو ابھی تک ڈیڈ نہیں ہوئے ہم ان کو کسی حد تک ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں دوائیوں کی مدد سے اور پی آر پی کی مدد سے. کچھ پیشنٹس ہمارے پاس یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ہم صرف پی آر پی کرا لیتے ہیں اور دوائیاں ہم نہیں لگاتے, ہمیں ٹائم نہیں ملتا یا ہمیں لگانا پسند نہیں ہے. تو اس پہ میں ڈیفینیٹلی یہ بتانا چاہوں گی کہ اگر آپ صرف پی آر پی کر رہے ہیں اور دوائیاں نہیں لگا رہے, اس کا مطلب آپ ہاف ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں اور شاید آپ کی پی آر پی اتنی زیادہ افیکٹو نہیں رہے گی. تو سب سے بیسک چیز ہے آپ کی میڈیسن جو آپ نے اپلائی کرنی ہے, آپ کے سپلیمنٹس, آپ کا وائٹامن ڈی, آئرن کا پورا ہونا. اس کے بعد اگر آپ پی آر پی کرتے ہیں تو اٹس لٹرلی آئسنگ آن دا کیک. آپ کو پی آر پی کے لیے ونس اے منتھ آنا پڑتا ہے, 4 سیشنز کروانے پڑتے ہیں, ہر مہینے میں 1 سیشن ہوتا ہے اور اس کو مینٹیننس کے لیے بعد میں 3 یا 6 مہینے میں آپ 1 سیشن رکھتے ہیں. اٹس جسٹ لائک گیونگ فرٹیلائزر ٹو دا پلانٹس. یہ ایسے ہی ہے جیسے پودوں کو ہم کھاد دیتے ہیں, وہ ان کے لیے ضروری ہے, اسی طرح ہیئر کو ہم آپ ہی کے پلیٹلیٹس جو ہیں وہ ایکٹیویٹ کر کے دے رہے ہیں, جس میں پروٹینز ہوتے ہیں خاص قسم کے جن میں گروتھ فیکٹرز ہوتے ہیں جو آپ کے بالوں کو اسٹرینتھن کرتے ہیں, ہیئر فال اسٹاپ کرتے ہیں اور ڈینسٹی بھی ان کی بہتر کرتے ہیں. فیمیلز میں جینیٹک ہیئر لاس کو ہم بولتے ہیں فیمیل پیٹرن بالڈنس, جس میں کہ ہم ہارمونل ایویلویشن ضرور کراتے ہیں بیکاز ان کی تھننگ فرنٹ سے بہت زیادہ ہو چکی ہوتی ہے کہ ہمیں صاف پیشنٹ کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے کہ ہارمونل امبیلنس ہے کہیں نہ کہیں. اس میں ہم پیشنٹ کے بلڈ ٹیسٹ سے ہارمونس چیک کراتے ہیں, ان کو اینڈوکرینالوجسٹ کے پاس ریفر کرتے ہیں, ساتھ ان کی میڈیکیشن سٹارٹ ہوتی ہے جو کہ ہارمونس کو بیلنس آؤٹ کرے. ساتھ ہم سیم جیسے میں نے میلز کے لیے بتایا کہ ہم میڈیکیشن دیتے ہیں, لگانے والی بھی سپلیمنٹس دیتے ہیں. وائٹامن ڈی بہت زیادہ فیمیلز میں کم ہوتا ہے, ایک دفعہ ہم اس کو پورا کر لیں اس کے بعد مینٹیننس تھیراپی پہ بھی جانا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وائٹامن ڈی آپ نے پورا کر لیا اور اس کے بعد آپ نے 2-4 مہینے وائٹامن ڈی پہ بالکل نظر نہیں رکھی یا آپ نے سپلیمنٹ نہیں لیا تو وہ اسی طرح سے دوبارہ ڈراپ ہو جائے گا اور آپ کے بال دوبارہ گرنا شروع ہو جائیں گے. فیمیلز میں ڈیفیوز ہیئر لاس جو کہ وائٹامن ڈی, آئرن یا انوائرمنٹل فیکٹرز کی وجہ سے ہوتا ہے, وہ قدرے حد تک ہم اس کو بہت زیادہ بہتر کر سکتے ہیں میڈیسن کی مدد سے. لیکن جو ہارمونل امبیلنس کی وجہ سے ہیئر لاس ایڈڈ ہو جاتا ہے, اس میں پھر ہم پیشنٹ کو بتا دیتے ہیں کہ ہم پی آر پی بھی کریں گے, ٹریٹمنٹ بھی کریں گے اور اس کے بعد بھی 60 to 70% چانسز ہیں کہ ہم آپ کا جو اسکیلپ ہے وہ کور کر سکیں, ان کی جو بال ہیں ان کی ڈینسٹی کو امپروو کر سکیں. اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اگر آپ نے بالوں کو گرنے دیا ہے, وہ تھن آؤٹ ہوتے رہے, آپ نے کوئی ڈاکٹر کے پاس نہیں گئے, آپ نے کوئی ٹریٹمنٹ نہیں لیا اور اب جب سارے بال گر گئے ہیں اور آپ کو اپنے دوست احباب سب پوائنٹ آؤٹ کرنے شروع ہو گئے ہیں اور آپ ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس آئے ہیں, تو پھر ہم پیشنٹ کو کافی کلیئر بتاتے ہیں کہ اب شاید ہیئر ٹرانسپلانٹ کے علاوہ آپشن نہیں ہے اور پی آر پی بھی اس وقت کام نہیں کرتی جب آپ کا جو اسکیلپ ہے وہ بالکل ٹاپ سے ہیئر لیس ہو جاتا ہے. لیٹسٹ ریسرچ کے مطابق اب اسٹیم سیل تھیراپی بھی آ گئی ہے جس میں ہم اسٹیم سیلز پیشنٹ کے لے کے وہ انجیکٹ کرتے ہیں, اس سے بھی کافی حد تک بال آپ کے مینٹین رہتے ہیں. ہیئر ٹرانسپلانٹ تو آپشن ہے ہی, بٹ میں اپنے سب سننے والوں کو یہی کہوں گی کہ بالوں کو گرنے ہی نہیں دینا چاہیے. اس پہ آپ کو جتنا آپ ٹریٹمنٹ کو اسٹرکٹلی فالو کر سکتے ہیں, جتنا آپ اپنے بالوں کی کیئر کر سکتے ہیں وہ آپ کو ضرور کرنی چاہیے. کچھ لوگ ڈیلی روٹین کے بارے میں پوچھتے ہیں, ہیلدی ہیئر کے لیے شیمپو چینج کر لیں یا شیمپو کون سا ہونا چاہیے, کنڈیشنر کون سا ہونا چاہیے. تو اس میں بتانا یہی چاہوں گی کہ شیمپو بالکل نہ بالوں کو گراتا ہے نہ ان کی گروتھ میں ہیلپ آؤٹ کرتا ہے, اس نے آپ کو صرف ایک ٹیکسچر کو بہتر رکھنا ہے. تو شیمپو آپ جو بھی آپ کو سوٹ کرتا ہے, جو آپ کے ٹیکسچر کو اچھا رکھتا ہے, آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. کنڈیشنر ضرورت سے زیادہ
روٹس پہ نہیں لگانا چاہیے بیکاز آپ کو اس سے ڈینڈرف زیادہ ہو سکتی ہے. تو کنڈیشنر آپ کو اینڈس پہ اسپلٹ اینڈس کے لیے جو ہے وہ فیمیلز یوز کر سکتی ہیں, اور اس کو آپ نے تقریباً ڈیلی بھی کر سکتے ہیں, آلٹرنیٹ ڈیز پہ بھی کر سکتے ہیں, بٹ میک شیور کہ وہ سر کی جلد میں نہیں لگنا چاہیے بیکاز اس سے دیکھنے میں آیا کہ ڈینڈرف لوگوں کو زیادہ ہوتی ہے.